إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے آخری ایام, اس تعلق سے گفتگو چل رہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شدید بیمار ہوئے اور شدت کا بخار آپ کو ہوا, اس کو میں نے بیان کیا تھا پچھلے جمعے کو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری ایام میں جو نصیحتیں امت کے لیے ارشاد فرمائی ہیں ان میں سے چند یہ ہیں. مسند احمد میں روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرما رہے تھے, اللہم لا تجعل قبری وثنا, لعن اللہ قوما اتخذوا قبور انبیائهم مساجد. اے اللہ, میری قبر کو میلہ گاہ نہ بنانا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے اور خصوصاً اپنی قبر کے لیے یہ دعا فرمائی کہ اللہ میری قبر کو میلہ گاہ نہ بنانا اور اللہ کی لعنت ہو اس قوم پر جس نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا تھا. ایک اور روایت میں ہے کہ لا تتخذوا قبری عیدا, اے اللہ میری قبر کو عیدگاہ نہ بنانا, یعنی میلے ٹھیلے کی جگہ نہ بنانا. اس حدیث کی روشنی میں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کے نتیجے میں آپ کی قبر پر کبھی میلہ نہیں لگا. جس طرح ہمارے یہاں قبروں پر عرس ہوتے ہیں, باقاعدہ میلے لگتے ہیں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر کبھی میلہ نہیں لگا, کبھی وہاں عرس نہیں ہوا اور قیامت تک ہوگا بھی نہیں. اور اس سے اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ قبروں پر عرس میلے ٹھیلے لگانا یہ غیر اسلامی کام ہے. اسلام سے, اسلام شریعت سے, کتاب و سنت سے اس کا کوئی تعلق نہیں. صحیح بخاری میں حدیث ہے, ان عائشہ رضی اللہ عنہا وعبد اللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما قالا لما نزل برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طفق یطرح خمیسة له علی وجہه فإذا اقتم کشفها عن وجہه
وهو كذلك يقول لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد يحذر ما صنعوا. أما عائشة رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما دونوں بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے آخری ایام میں بیماری کی حالت میں تھے تو اپنے چہرے پر چادر اوڑھ لیتے تھے، چہرہ ڈھک لیتے تھے، جب سانس تھوڑا گھٹنے لگتا تو چہرہ کھول لیتے تھے، یہ کیفیت آپ کی تھی. اسی کیفیت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعنت اللہ علی الیہود والنصارہ اتخذوا قبور انبیائہم مساجد. اللہ رب العالمین یہود و نصارہ پر لعنت کرے، انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا تھا. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے آخری کلمات ہیں، یعنی ان آخری ایام میں فرمائی ہوئی بات ہے، اور یہ بدعا ہے یہود و نصارہ کے لیے. ان کا عمل کیا تھا کہ جب بھی وہ اپنے انبیاء کی تدفین کرتے تھے وہاں مسجد قائم کر لیتے تھے یا ان قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیتے تھے. آج امت کا ایک طبقہ مستقل اسی کام میں مصروف ہے اور اسے دین کے نام پر اور اولیاء سے محبت کے نام پر انجام دے رہا ہے. اللہ تعالیٰ لوگوں کو ہدایت دے کہ وہ اس شرک سے اور لعنتی کام سے اپنے آپ کو بچائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آخری ایام میں مزید جو وصیتیں فرمائی تھیں ان میں ایک وصیت یہ بھی تھی جو صحیح مسلم میں امام مسلم نے بیان کی ہے. حضرت جابر اس کے راوی ہیں، 3 دن پہلے یہ فرمایا تھا لا يموتن احدكم الا وهو يحسن الظن بالله عز وجل، تم میں سے کوئی بھی شخص اس حال میں دنیا سے جائے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں نیک گمان رکھتا ہو. محدثین نے اس حدیث کی شرح میں بہت سی باتیں بیان کی ہیں. اختصار کے ساتھ یہ ہے کہ ایک مسلمان کو اپنے آخری وقت میں اپنے مالک سے، اپنے اللہ سے، اپنے خالق سے اچھا گمان رکھنا چاہیے، اپنے رب سے اچھے معاملے کا، معافی کا اور رحمت کی امید رکھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میرے پر اپنی رحمت فرمائے گا، مجھے معاف فرما دے گا اور میرے ساتھ اچھا معاملہ فرمائے گا. یہ اچھا گمان بندے کو اپنے آخری وقت میں اللہ رب العالمین کے بارے میں رکھنا چاہیے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے. اسی طرح ابن ماجہ میں ہے کہ سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس کے راوی ہیں. فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول فی مرضہ الذی توفی فیہ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم فما زال یقولها حتی ما یفیض بها لسانہ. فرماتے ہیں حضرت انس اور سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات جس مرض میں ہوئی اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان مبارک سے یہ ارشاد فرما رہے تھے الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، نماز، نماز کا خیال رکھنا اور جو تمہارے ماتحت ہیں ان کا خیال رکھنا، اپنے ماتحتوں کا خیال رکھنا اور نماز کا خیال رکھنا. یہ بات بیان فرماتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان رک جاتی تھی. کیفیت یہ تھی آخری ایام ہے. اسی طرح حضرت انس کی روایت میں یہ الفاظ بھی ہیں قال کانت عامہ وصیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین حضرت الوفاۃ وہو یغرغر بنفسہ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم. آپ نے اپنی وفات کے وقت عمومی وصیت نماز اور ماتحتوں کے بارے میں کی تھی، یہاں تک کہ وصیت کرتے کرتے آپ پر سکتہ ستاری ہو گیا تھا. الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، نماز کا خیال رکھنا، نماز کا خیال رکھنا اور جو تمہارے ماتحت ہیں
ان کا خیال رکھنا، ان کے حقوق کا خیال رکھنا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس، حضرت عبیداللہ بن عبداللہ کہتے ہیں کہ میں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کس طرح ہوئی، کیا آپ اس کو بیان نہیں فرمائیں گی؟ فرماتی ہیں قالت بلا، میں نے کہا، اماں عائشہ نے کہا کہ ہاں، کیوں نہیں بیان کروں گی؟ ثقل النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال اصل الناس قلنا لا ہم ينتظرونک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیماری کی شدت سے دوچار تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تھوڑی تھوڑی دیر میں غشی طاری ہوتی تھی۔ جب ہوش آتا تو آپ سوال کرتے، اصل الناس، کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی؟ نماز کا وقت ہے، اور بعض روایات کے مطابق یہ عشاء کی نماز تھی۔ آپ معلوم کرتے ہیں کہ لوگوں نے نماز پڑھ لی تو کہا گیا نہیں، آپ کے انتظار میں بیٹھے۔ قالا دعو لی ما ان فی المخدب، میرے لیے پانی کا ایک ٹب لاؤ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ٹب لایا گیا اور آپ نے غسل فرمایا۔ اس کے بعد کچھ افاقہ ہوا تو فرمایا کہ اصل الناس، کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی؟ کہا گیا نہیں، آپ کے انتظار میں ہیں۔ کئی مرتبہ یہ سلسلہ رہا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر سے کرو، کہو کہ وہ نماز پڑھائیں۔ ابو بکر نہایت نرم دل تھے، انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ نماز پڑھائیے۔ حضرت عمر نے فرمایا انت احق بذلک، آپ اس کے زیادہ حقدار ہیں۔ فصلى ابو بکر تلک الایام، ان ایام میں پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امامت فرمائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مصلے پر 3 دنوں تک تقریباً صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھاتے رہے۔ بخاری شریف میں ہے لما مرض النبی صلی اللہ علیہ وسلم مرضہ الذی مات فیہ اتاہ بلال یؤذنہ الصلاۃ فقال مروا ابا بکر فلیصلی بالناس قلت ان ابا بکر رجل اسیف ان یکم مقامک یبکی فلا یقدر علی القراءۃ فقال مروا ابو بکر فلیصلی بالناس فقلت مثله فی الثالثۃ او الرابعۃ ان کن صواحب یوسف مروا ابا بکر فلیصلی بالناس۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات جس مرض میں ہوئی، اس موقع پر اذان کے بعد حضرت بلال حاضر ہوئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کے لیے آواز دی۔ آپ نے فرمایا مروا ابا بکر فلیصلی بالناس، ابو بکر سے کہو کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ قلت، اما عائشہ فرماتی ہیں، میں نے کہا ان ابا بکر رجل اسیف، میرے ابا ابو بکر بڑے نرم دل آدمی ہیں۔ ان یکم مقامک یبکی، آپ کی جگہ کھڑے ہوتے ہوئے وہ رو پڑیں گے۔ فلا یقدر علی القراءۃ، اور قراءت بھی صحیح طور پر نہیں کر پائیں گے۔ فقال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مروا ابا بکر فلیصلی بالناس، ابو بکر سے کہو کہ وہ نماز پڑھائیں۔ اس حدیث میں غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اس وقت صحابہ کرام کا جمع غفیر تھا مدینہ منورہ میں، آپ کے اہل بیت اطہار میں سے بھی بہت سارے لوگ موجود تھے، آپ کے چچا عباس موجود تھے، آپ کے داماد اور بھائی سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے، اور بھی دیگر حضرات تھے۔ ان سب کی موجودگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مروا ابا بکر فلیصلی بالناس، ابو بکر کو کہو کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ یہاں سے حضرت ابو بکر صدیق
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام کا پتہ چلتا ہے کہ امت میں سب سے افضل وہی ہیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیماری کے ایام میں اپنے مصلے پر کھڑا کیا ہے۔ فرماتی ہیں فَقُلْتُ مِثْلَهُ فِي الثَّالِثَةِ وَالرَّابِعَةِ، تین یا چار مرتبہ اسی طرح فرمایا، اور اس کے بعد فرمایا کہ کیا تم صواحب یوسف کی طرح ہو؟ حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں جن خواتین نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے تھے ان کی مثال دی کہ کیا تم ان عورتوں کی طرح ہو؟ مروا ابا بکر فلیصلی بالناس، ابو بکر سے کہو کہ وہ نماز پڑھائیں۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز پڑھائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت میں کچھ افاقہ ہوا تو حضرت عباس آپ کے چچا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی مزاج پرسی کے لیے آپ کے پاس حاضر ہوئے۔ گھر سے جب باہر نکلے تو لوگوں نے آپ سے سوال کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں؟ یہ پیر کا دن ہے اور اسی دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اچھے ہیں، اللہ کا شکر ہے۔ حضرت عباس نے کہا، ان کا ہاتھ پکڑ کر کہا کہ تمہیں معلوم نہیں ہے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھا اور مجھے عبد المطلب کی اولاد کے چہروں سے معلوم ہو جاتا ہے کہ ان کی موت کا وقت قریب آ گیا ہے۔ تین دن کے بعد تم پر کوئی دوسرا حکمرانی کرے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے میں نے اندازہ کر لیا ہے کہ اب آپ بہت جلد رخصت ہونے والے ہیں۔ مجھے معلوم ہے، میں پہچانتا ہوں عبد المطلب کی اولاد کے چہروں کو کہ موت کے وقت ان کے چہروں پر کس طرح کے آثار نمودار ہوتے ہیں۔ اور یہ کہا انہوں نے کہ چلو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خلافت کے بارے میں معلوم کر لیں کہ خلافت کسے عطا فرمائیں گے، ہمیں دیں گے یا کسی اور کو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے وقت کے بہت بڑے عالم تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑے علم سے نوازا تھا، بڑی فراست سے نوازا تھا۔ انہوں نے فرمایا کہ نہیں، قسم کھا کر فرمایا، واللہ قسم ہے اللہ کی میں ہرگز نہیں جاؤں گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر منع کر دیا تو بعد میں ہمیں پھر کوئی بھی خلافت نہیں دے گا، اس لیے میں نہیں جاؤں گا۔ تو حضرت علی نے منع کر دیا جانے کے لیے۔ اس حدیث سے بھی معلوم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی، حضرت عباس یا اپنے اہل بیت میں سے کسی کے لیے خلافت کی وصیت کی ہو، ایسا نہیں تھا۔ پیر کے دن فجر کی نماز، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے میں ہیں اماں عائشہ کے، مسلمان حضرت ابوبکر صدیق کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجرے کا پردہ ہٹایا اور دیکھا، آپ خوش ہوئے، تبسم فرمایا اور پھر ہلکی سی ہنسی بھی آپ کے چہرے پر تھی۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہمیں گمان ہوا کہ شاید آپ تشریف لائیں، کیونکہ اس سے پہلے جو نماز آپ نے پڑھی تھی، عشاء کی نماز کا جو ذکر میں نے کیا ہے، اس میں یہ بھی ہے کہ آپ پھر تشریف لائے مسجد میں، حضرت عباس، حضرت علی کے سہارے اور آپ کے پیر زمین سے گھسٹ رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق کے پہلو میں آ کر بیٹھ گئے، برابر میں آ کر بیٹھ گئے، وہ انہوں نے اپنے آپ کو تھوڑا پیچھے ہٹا لیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء ابوبکر کرتے تھے اور وہ تکبیرات سارے مسلمانوں تک پہنچاتے تھے۔ اس طرح وہ نماز ہوئی۔ تو فجر کی نماز میں جب لوگ نماز پڑھ رہے تھے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، اور
یہ گمان ہوا لوگوں کو کہ شاید آپ تشریف لائے۔ حضرت صدیق اکبر کو اندازہ ہوا تو پیچھے ہٹنے لگے، آپ نے اشارے سے فرمایا نہیں، نماز پڑھاؤ۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اتمو صلاتکم، نماز کو مکمل کرو، اور اس کے بعد آپ نے اپنے حجرے کا پردہ ڈال دیا۔ بخاری شریف میں ہے کہ حضرت اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے کہ سورج نکلنے کے بعد دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ علیہ السلام فی شکواہ الذی قبض فیہ فسار رہا بشعین فبکت ثم دعاہا فسار رہا بشعین فضحکت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی سیدہ فاطمہ کو بلوایا، تشریف لائی، ان کے کان میں آپ نے کوئی بات فرمائی تو وہ رونے لگی۔ اس کے بعد پھر آپ نے ان کے کان میں دوبارہ کوئی بات بیان فرمائی تو وہ ہنسنے لگی۔ اماں عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے پوچھا کیا بات ہے، پہلے تو تم رو رہی تھی، اس کے بعد تم نے ہنس پڑی۔ وہ فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اب میری دنیا سے رخصتی کا وقت قریب آ گیا ہے، تو میں رونے لگی۔ اس کے تھوڑی دیر بعد پھر میرے کان میں فرمایا کہ میرے جانے کے بعد میرے گھر والوں میں سے، میرے اہل بیت میں سے سب سے پہلے تم مجھ سے ملو گی، تو میں ہنسنے لگی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں اس آخری وقت میں، محدثین نے مختلف کتابوں میں ان کو بیان کیا ہے، امام مسلم نے بیان کیا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرما رہے تھے، اللہم اغفر لی واجعلنی مع الرفیق الاعلی، اے اللہ مجھے معاف فرما دے اور مجھے رفیق اعلیٰ کا ساتھی بنا دے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ چمڑے یا لکڑی کا کوئی پیالہ تھا جس میں پانی تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس میں اپنا ہاتھ ڈالتے تھے اور اپنے چہرے پر پانی ڈال لیتے تھے۔ اور یہاں یہ بات بھی ملحوظ رہے کہ خیبر کے موقع پر یہودیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر کھلا دیا تھا، فوری طور پر تو اس کا اثر نہیں ہوا لیکن آخری وقت میں اس کے اثرات نمودار ہوئے، اور آپ کو جو شدت کی تکلیف تھی وہ اس زہر کی وجہ سے تھی، اور اس کا اظہار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جن کا ذکر بعض احادیث میں آیا ہے۔ تو چمڑے کے پیالے میں یا لکڑی کے پیالے میں اپنا ہاتھ ڈالتے تھے اور بار بار داخل فرماتے اور چہرے پر ملتے اور فرماتے لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، موت کی بہت سختیاں ہیں، لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات۔ امام ابن ماجہ اور امام ترمذی نے اس حدیث کو بیان کیا ہے، فرماتے تھے اللہم اعنی علی سکرات الموت، اے اللہ موت کی سختیوں پر میری مدد فرما۔ ابن ماجہ ہی میں ہے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ منظر دیکھ کر فرمانے لگیں وا کرب ابتاہو، ہائے میرے ابا کی تکلیف۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا کرب علی ابی کی بعد الیوم انہ قد حضر من ابی کی ما لیس بتارکن احد الموافات یوم القیامہ۔ فاطمہ، آج کے بعد تمہارے ابا کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی، اور وہ حاضر ہو چکا ہے جس نے کبھی کسی کو نہیں چھوڑا، یعنی موت کا فرشتہ آ چکا ہے جس نے کبھی کسی کو نہیں چھوڑا ہے۔ انہ قد حضر من ابی کی ما لیس بتارکن، تمہارے ابا کے پاس وہ حاضر ہو چکا ہے جس نے کبھی کسی کو نہیں چھوڑا۔ الموافات یوم القیامہ، اب قیامت کے دن ملاقات ہوگی۔ اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں آپ کا سر مبارک ہے،
اسی درمیان اماں عائشہ کے بھائی حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، ان کے ہاتھ میں مسواک تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مسواک کو دیکھ رہے تھے۔ اماں عائشہ سمجھ گئیں کہ آپ مسواک کرنا چاہتے ہیں، اپنے بھائی سے مسواک لی اور اپنے دانتوں سے اس کو نرم کیا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی، آپ نے مسواک کی اور اسی مسواک کو آپ کرتے کرتے آپ کی وفات ہوئی۔ اماں عائشہ فرماتی ہیں کہ مسواک کرتے ہوئے جتنی شدت کے ساتھ مسواک کی آپ نے اور جتنے بہترین انداز میں مسواک کی میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا، اور فرمایا اللہم فی الرفیق الاعلی، تین مرتبہ فرمایا اور پھر اس کے بعد آپ کی وفات ہو گئی۔ فرماتی ہیں، صحیح بخاری میں ہے، فجمع اللہ بین ریقی وریقہ فی آخر یوم من الدنیا۔ اماں عائشہ کی فضیلت اس سے ثابت ہوتی ہے، فرماتی ہیں میرا لعاب دہن، میرا منہ کا لعاب، مسواک کو نرم کرنے میں جو میرے منہ میں لعاب تھا وہ لعاب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مسواک کی وہ دونوں لعاب آپس میں مل گئے۔ یہ فضیلت ہے اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، امام بخاری نے اس حدیث کو صحیح بخاری میں بیان کیا ہے، فلما ماتا قالت یا ابتاہ اجاب رب دعاہ یا ابتاہ من جنت الفردوس مأواہ یا ابتاہ الى جبریل ننعاہ۔ فرماتی ہیں ہائے ابا جان، آپ اپنے رب کے بلاوے پر چلے گئے، ہائے ابا جان جنت میں آپ اپنے مقام کو پہنچ گئے، ہائے ابا جان ہم جبریل کو آپ کی وفات کی خبر دیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین کے بعد اماں سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت انس سے فرماتی ہیں، یا انس اطابت انفسکم ان تحسو علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التراب۔ اے انس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر پر تم لوگوں نے مٹی کس دل سے ڈالی ہے؟ کون سے دل سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر مٹی ڈالی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات حسرت آیات امت کے لیے بہت بڑا صدمہ اور بہت بڑا حادثہ ہے، اس سے بڑا حادثہ امت کے لیے کوئی نہیں۔ پیر کا دن ہے اور ربیع الاول کی 12 تاریخ ہے، تاریخ دانوں نے اس میں بھی اختلاف کیا ہے کہ 12 ہے یا 13 ہے یا کوئی اور تاریخ، بعض لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ 12 نہیں ہے، لیکن صحیح بات یہی ہے کہ 12 تاریخ ہے ربیع الاول کی۔ ذرا غور فرمائیں، مدینہ میں کوہرام مچا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بالکل مدہوش تھے، ان پر قیامت ٹوٹ پڑی تھی، اور آج مسلمان 12 ربیع الاول کو جشن مناتے، عید کا دن اسے قرار دیتے ہیں، کتنی بڑی تکلیف کی بات ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے خود ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی وفات نہیں ہوئی، جس طرح موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے اپنے پاس بلا لیا تھا اسی طرح اللہ کے رسول کو بھی اللہ نے بلایا ہے، آپ تشریف لے آئے ہیں، پریشان حال ہیں، صحابہ نڈھال ہیں۔ حضرت عمر فرماتے ہیں اگر کسی نے کہا اللہ کے رسول کی وفات ہوئی ہے تو میں اس کی گردن اڑا دوں۔
اسی درمیان میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اپنی کاشتکاری کی زمین پر تھے تشریف لائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے چادر ہٹائی، آپ کی پیشانی کا بوسہ لیا اور یہ فرمایا کہ جو موت آپ پر واقع ہونی تھی وہ ہو گئی۔ اس کے بعد مسجد میں تشریف لائے، خطبہ دیا اور یہی آیت پڑھی جو میں نے خطبے کے شروع میں پڑھی تھی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افا ان مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم ومن ينقلب علی عقبیہ فلن یضر اللہ شیئا وسیجزی اللہ الشاکرین۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اگر ان کی وفات ہو جائے یا انہیں کوئی شہید کر دے تو کیا تم اپنی ایڑیوں کے بل اللہ کے دین سے پھر جاؤ گے؟ اور اگر کوئی اللہ کے دین سے پھرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان نہیں کرے گا۔ دین پر چلنا ہمارے لیے فائدے کی بات ہے، دین سے دور رہنا ہمارے لیے نقصان کی بات ہے، اللہ تعالیٰ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ تو اسی بات کو حضرت صدیق اکبر نے اس آیت کو پیش کیا اور اس کے بعد فرمایا من کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن کان منکم یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت۔ تم میں سے جو آدمی یہ سمجھتا ہے کہ وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا ہے تو وہ جان لے فقد مات، ان کی وفات ہو گئی ہے، اور جو اللہ رب العالمین کی عبادت کرتا ہے وہ جان لے کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے، زندہ ہے اور ہمیشہ رہنے والا ہے۔ اس کے بعد لوگوں کو ایسا محسوس ہوا، خصوصاً حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، کہ لگتا ہے کہ یہ آیت آج ہی نازل ہوئی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا یہ واقعہ اختصار کے ساتھ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا ہے، باتیں تو بہت سی ہیں اس میں بیان کرنے کی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان تمام چیزوں سے نصیحت اور عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه